پیدلوں کی قطاروں کا خون کیا جب آئی پیدلوں کی خطاروں کا خون کیا وار ان پہ چل چکے تو سواروں کا خون کیا ہر مورچے پہ ظلم شواروں کا خون کیا جلوے دکھا دکھا کے ہزاروں کا خون کیا جلوے دکھا دکھا کے ہزاروں کا خون کیا تھی معدنت پناہ یہ عین کمال تھا تھی معدنت پناہ یہ عین کمال تھا خون بھی وہی کیا کہ جو خون حلال تھا اسد کے جو کوفی دبے تمام نکلا ادھر سے جنگ کو ایک پہلوان شام نکلا ادھر سے جنگ کو ایک پہلوان شام مشہور اس کی تیغ تھی مثل حسام شام مرکب بلند خامت و تناز و تیز گام نازاں تھا وہ شخی بھی خود اپنے شکوہ پر ایک کوہ آہنی نظر آتا تھا کوہ پر تو آیا شخی کے آمد مرحب سے کم نہ تھی آمد شخی کی آمد مرحب سے کم نہ تھی خودے گراؤ تو سر پہ رخ نحس پر جلم نیزا وہ دوش پر کے دکھا دے رہے ردم کھا جائے تیغ کوہ کو تیغ ایسی برخدم سردار وہ بھی تھا سپاہ بے حجاب میں اور دو سو تھے چار آئینہ والے رکاب میں آیا جو ہی مقابل عباس نامدار بولا یا ساتھ والوں سے مڑ کر وہ نابکار ہاں پشت پر ٹہر کے صفے باندھ لیں سوار دیکھیں گے یادگار جہاں ہے یہ کارزار میدان میں مارے کا ہے جری سے دلیر سے لڑتا ہوں آج شیر الہی کے شیر سے تو یہ کہہ کے نارسن وہ ہوا مرد بے ادب اے حامل نشانے جنود شہ عرب پانی کی جستجو میں لڑا خوب تشن لب دو چار ہاتھ مجھ سے بھی لڑ لے ٹہر کے اب شعرا بہت تھے دست قوی کی صفائی کا اور مشتاق میں بھی ہوں تیری تیغ آزمائی کا تو بڑھ کر یہ شعر بے شے حیدر نے دی صدا پشتی پہ ساری فوج بلا لے تو کر رہا کچھ ڈر نہیں دلیروں کو اے بانی جفا سر پر خدا ہے پشت پہ ہے زے غمِ خدا نزدیک ہے کہ دور تیرا سب غرور ہو ہاں وار کر کے باطل و حق ظہور ہو تو کیا ہے ہم کو لاکھ سے ہوتا نہیں ہراس والیدہ ہو رہا ہے دل اب بھوک ہے نہ پیاس جتنے قریب دور کے حربے ہیں تیرے پاس ان سب کو آزما لے گر جمع ہیں ہوا یا کے چلن آیا ہے وزیو شریف پر وار اپنا پہلے ہم نہیں کرتے حریف پر تو کی ہے یوں ہی حسین کے بچوں نے بھی وغا دیکھا تو ہوگا خاصی میں نوشا کا سین تھا کیا ازرق سا پہلوان کہ جو تجھ سے بھی تھا سوا لڑکے کی ایک ضرب میں دو ہو کے گر پڑا ڈوبا ہوا خون میں دیوسف پیکر زمین پر وہ منہ کے بل پڑا ہے ستمگر زمین پر تو فرما کہ یہ بڑے سوئے ظالم بکر و فر بھالا اٹھا کے سامنے آیا وقیر اثر عباس نے بھی نیزے کو سیدھا کیا ادھر تانے چلیں غضب کی جوانوں میں ہم دیگر پہنچے فلک پہ نعرہ شیران دشت سے اور ٹکڑے زمین کے اڑ گئے گھوڑوں کی گشت سے بپھرے ہوئے تھے حضرت عباس ارجمن پھرتا تھا دہنے بائیں تڑپتا ہوا سمن اچکا کبھی ادھر کبھی کی اس طرف سبن بنتا نہ تھا حریف سے نیزے کا کوئی بن یوں گیو کا بھی زور نہ وقتے بغا چلے اور بجلی پہ جو سوار ہو زور اس پہ کیا چلے تو لایا انی کو متصلے خلب و دنی یعنی دکھا دوں تاب توانے تہم دنی یا ناخن میں تھا ہنیرے شیر افغنی چٹکی میں ہٹ کے مثل قلم تھام لی یعنی کھینچا تو ٹوٹا ہی سنا اس کے ہاتھ میں مار اس کے ہاتھ میں تھا زباں ان کے ہاتھ میں چھجلا گیا شریر دو ٹانگ کی کما سے پے لگائے تھی لیکن ہدف ہوا نہ علی کا مہ منیر ہر تیر جان ستاں پہ چلی تیغ بے نظیر کی وہ خطائے فاش کے سوفار ہنس پڑے رخ پر لئیں گے تیرے ملامت برس پڑے
تو ابن علی نے دی یہ صدا روک کر سرنگ ابن علی نے دی یہ صدا روک کر سرنگ ہاں اب کمان کسی کا ہمارے بھی دیکھ ڈھنگ جوڑا کمان جعفر تیار میں پدنگ کانپا سپر اڑ گیا خوسے خزا کا رنگ رخ مہر کا پھرا دل بہرام ہل گیا اور سفار تیر گوش مبارک سے مل گیا تو چلائی موت ساتھ ہی چلتی ہوں میں بھی چل چلائی موت ساتھ ہی چلتی ہوں میں بھی چل چٹکی سے چھٹ کے سن سے چلا تیر بے بدل جا کر درایا دید بدمی میں اس کا پھر ہرنے پہ سر چھکا کے خمیدہ ہوا ویل گل پڑ گیا نظر سے اتارا دلیر نے رسون دیار اثر کو مارا دلیر نے پر بھی جب نہ وہ بیداد گر اٹھا اس شور پر بھی جب نہ وہ بیداد گر اٹھا نارا کیا جری نے ہرنے سے سر اٹھا نارا کیا جری نے کے ہرنے سے سر اٹھا تیر اب گرنے میں گرنا برایا تبر اٹھا دم ہے ابھی تو ہاتھ میں تیغوں سبر اٹھا اور لازم ہے مرد لیس رہے داڑ و گیر میں اور سرکش کمان بن گیا تو ایک تیر میں سرکش کمان بن گیا تو ایک تیر میں تو سیدھا ہوا فرس پہ یہ سن کے تر وہ تند خون سیدھا ہوا فرس پہ یہ سن کر وہ تند خو اور آستی سے پاک کیا چشم کا لہو دنیا مگر سیاہ نظر آئی چار سو آیا اٹھا کے گرز کو زیغم کے روبرو ضربت جو کی تو سر کو بچا کر دلیر نے اور کالی کلائی داب لی پنجے میں شیر نے تو خون ناخنوں سے دیو کے ٹپکا کیا جو زور خون ناخنوں سے دیو کے ٹپکا کیا جو زور خود تو محفیل شیر نے پکڑی ہوا یہ شور کیا زور چل سکے کہ سلیمان تھے یہ وہ مور بہرام کی طرح اسے دم میں جگا دی گور خفت اٹھائی گو کہ نہ وہ پہلوان گرا خفت اٹھائی گو کہ نہ وہ پہلوان گرا اور مٹھی سے چھٹ کے خاک پہ گرزے گران گرا تو بولا یہ ہاتھ چھوڑ کے تب زیغم احجاز بولا یہ ہاتھ چھوڑ کے تب زیغم احجاز کس بل پہ تو نے باندھا تھا یہ گرز اے گزار ہم اپنی مردمی پہ بجا ہے کرے جو ناز پنجے میں تھا پہات نہ تجھ پہ کیا دراز پنجے میں تھا پہات نہ تجھ پہ کیا دراز آہو کے پاکے چھوڑتے بھی ہیں اسد کہیں آہو کو پاکے چھوڑتے بھی ہیں اسد کہیں سر ایک وار میں کہیں جاتا جسد کہیں گر اس وغا کو تیغ زنی پر نہ ڈالتے گر اس وغا کو تیغ زنی پر نہ ڈالتے جس جا پہ چاہتے تجھے ہم مار ڈالتے پہلے ہی وار میں تیرا سب بل نکالتے کیا منہ تھا جو تجھے تیرے ساتھی سنبھال دے خود دیر کی کے جوہر پیکار دیکھ لیں خود دیر کی کے جوہر پیکار دیکھ لیں اور چلتی ہے کس طرح تیری تلوار دیکھ لیں تو سرکش نے کھینچ لی بغضب تیغ سے فشاں مارا پکڑ کے گھوڑے کو کوڑا کے لماں پٹھے پہ زخم پڑ گیا اور خون ہوا رواں ہنس کر پکارے حضرت عباس نوجوان ہنس کر پکارے حضرت عباس نوجوان ناحق یہ ظلم اس پہ فراست شعار پر اور غصہ نکالتا ہے شخی راہوار پر یہ کہتے تھے ابھی کے بڑا دیو کا فرس تلوار ہماری غیظ میں ظالم نے آٹھ دس زخمی ہوئے نہ آپ اسے رہ گئی حوث تھک کر تھما تو شیر نے آواز دی کہ بس اس بودے پن سے کوئی مبارز لڑا نہیں اور چوبی تھی کہ یہ تیغ کے خط تک پڑا نہیں تو ہاں تو روک لے میری تیغ ددم گوار ہاں تو روک لے میری توغے ددم گوار رہوار سے ملا دیا یہ کہہ کے راہوار تولی بلند کر کے جو شمشیر آبدار ہٹ کر سپر اٹھائی سیاروں نے ایک بار اور چہرہ بھی سر بھی چھپ گیا گبرے سیاہ کا اللہ کا اٹھا پہاڑ سے ابرے سیاہ کا اٹھنا تھا ابر پا کے گری برف کون کر آواز دشت در سے یہ آئی کہ نظر دو کر کے ڈھال یوں جو گئی تیغ شولور کاٹا لئی کا نفس جو چہرہ تو نفس سر تھا ایک تو کور بھی اور بیکار ہو گیا اور تصویر نیم رخ و ستمگار ہو گیا تو سب وستہ تھے جو اس کے رسالے کے سب جوان اب تک یہ زمین پہ گرا جب وہ پہلوان ہر فرد سے شکست کا ظاہر ہوا نشان بولا جری دکھا کے انہیں تیغ کونچگاں ہاں برد طرف ہو اب کے ورقیاں اڑڑ گیا چہرہ تمہارے مالک دفتر کا کٹ گیا تو جب یہ سنا تو رونے لگا اسپتال گام عباس بولے ہاتھ سے تب چھوڑ کر لگام لے پانی پی لے تو کہ نہایت ہے تشنا کام ٹھاؤ ٹرا کے موجے
ٹھکرا کے موجے آپ کو پٹا وہ خوش کرام دریا میں پانی پینے سے مایوس ہو گیا اور یوں تھوتنی اٹھائی کہ تاؤس ہو گیا تو غازی سمجھ گیا کہ نہ تازی پیے گا آپ غازی سمجھ گیا کہ نہ تازی پیے گا پودا پکڑ کے باغ کو نکلے بسر شتاب ساحل پر جمع تھی سپاہ خانما خراب الموں کی بجلیاں تھی پھریروں کا تھا صحاب تیغیں کھچی ہوئی تھی برابر ترائی میں اور گویا بندی تھی سد سکندر ترائی میں تو آگے بڑھے جو گھاٹ سے عباس نے خون پھر دہنے بائیں آ گئے ظالم کنہ رجوع جب سامنے سے تیر لگانے لگے ادو اب بولا فرس سے تیغ پکڑ کر وہ ماہرو اور سنتا ہے تو کہ شور ہے کیسا ترائی میں ہاں اے سمن جان لڑا دے لڑائی میں اور دل سے کہا کہ پھر اسی دریاؤں کو جھیلیے اور چھاتی سے پھر اپی ہوئی تیغوں کو ریو لیے پھر بحر خون میں ڈوبیے اس مشق کے لیے اور گل رنگ سب چار ہو رنگ کے لیے گل ہو کے نام کر کے وہ تشنا گلو گیا اور سقائی آل خلق سے کیا سرخ رو گیا تو حملہ کیا اڑاؤ کے جو رہبار فوج پر حملہ کیا اڑاؤ کے جو رہوار فوج بھر ایک سائے خواہ چمک گیا خون خوار فوج پر اور چلنے لگی حزبر کی تلوار فوج پر اور چاروں طرف جری نے کیا وار فوج پر نہرے لہو کی بہ گئیوں جا بجا لڑے اور خندق میں جس شکوہ سے شیر خدا لڑے تو لاکھوں میں کیا کرے مگر ایک شیر تشنہ لہو لاکھوں میں کیا کرے مگر ایک شیر تشن لو توڑی یہ سب تو گھر گئے اس صف میں ہے غضب کھائے جو زخم ڈوب گیا خون سے جسم سو تھم کر کہو کہ بار خدا کیا کروں میں او نرغے میں سو طرح کی ہے فکر ایک جان کو اب مشق کو چھپاؤں کہ تھاموں نشان کو تو ترچھا اڑا پھر ترچھا اڑاؤ علم کا پھریراؤ جو ایک بار تو نظروں سے چھپ گئے وہ جو تھے اس طرف سواؤ نیزوں کے وار چل گئے پہلو پہ تین چار اور دیکھا ادھر تو سر بھی ہوا گر سے فگار تو دامان زین کو سرخ کیا خون کی سیل نے اور تلوار مار دوش پہ ابن طفیل نے تو شانے سے دست راست جو کٹ کر ہوا جدا شانے سے دست راست جو کٹ کر ہوا جدا اور سالم جو دست چپ تھا پڑک کر وہ رہ گیا تو ریتی پہ گر کے ہاتھ اور دھڑکنے لگاؤ ریتی پہ گر کے ہاتھ ادھر لوٹنے لگاؤ اور تلوار بھی نہ پاس رہی واہ مصیبت آس بس کے دست ہوتے کا بچپن سے ساتھ تھا اور بازو تڑپ رہا تھا پخب سے پہ ہاتھ تھا تو ہاتھ کی جدائی سے دل تھا جو بے قرار تکتے تھے جھک کے دست بریداؤں کو بار بار اور تھا گھات میں ادھر میں نے فخار بچوار ظالم نے دست چپ پہ ایک غضب کا وار جس ہاتھ میں علم تھا جدا وہ بھی کر دیا اور سینہ جری نے مشق سکینہ پہ دھر دیا اور مارا کسی شخی نے جو ایک تیر تیز دم مارا کسی شخی نے جو ایک تیر تیز دم پیغام درایا مشق سکینہ پہ ہے ستم اور اٹھتے ہیں آٹھویں کو محرم کی جب علم دیکھا تو ہوگا مشق پر تیر کو بہم برباد سب ریاض علمدار ہو گیا اس مشق سے وہ تیر یوں ہی پار ہو گیا خون گھڑ گیا جری کا بہاؤ مشق چل جو آؤ بس گر پڑا زمین پہ جگر بند بوتر آؤ ال پڑ گیا کدھر ہے امام فلک جناب اے کہہ دو کہ بھائی ختل ہوا آئیے شتا جاؤ کوئی رقم میں تنے زخم دار میں اور حضرت کا شیر روٹ رہا ہے کچار میں اور سننا تھا یہ کہ آنکھوں میں عالم ہوا سوا سننا یہ تھا کہ آنکھوں میں عالم ہوا سیاہ چھاتی پہ ہاتھ مار کے اٹھے زمین سے شاہ در سے پکاری زینب بے کس پاش کو آ کیوں خیر تو ہے بسرے سے غمیلا اور چلا عشاء بھائی جہاں سے گزر گئے
तुम तो सोए तराई में चैन से अब्बास तुम तो सोए